الله لطيف بعباده. میرے مشاہدے میں آیا ہے, میں غلط ہو سکتا ہوں, لیکن کئی بار ایسا بھی ہو جاتا ہے, کچھ لوگوں کو میں نے اس میں پھنسا دیکھا ہے کہ ہم سے اللہ کے کسی بندے کی شان میں گستاخی ہو جاتی ہے جو اللہ کا بہت قریبی ہوتا ہے, اور یہ ولی اللہ, اللہ کا خاص بندہ یا اللہ کا عاشق یا اس کا مجنوں, اس کے سر پہ کوئی سینگ نہیں ہوتے یا کوئی ماتھے پہ نہیں لکھا ہوتا, کوئی پتہ نہیں ہوتا اللہ کو کس کی کیا ادا پسند ہے. سب سے زیادہ ہر گھر میں جو دو ولی اللہ تو موجود ہوتے ہیں وہ آپ کے ماں باپ ہوتے ہیں. میں آپ کو پہلے بتاؤں, اللہ لطیف بعباده.